नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे पी न्यूज। मैं हूं महविश मकीन। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। असेंबली के आखिरी दिन भी खुसूसी हैसियत की करारदाद के खिलाफ जबरदस्त हंगामा। बीजेपी के अराकीन मार्शल्स के जरिए असेंबली से बाहर मुतवाज़ी असेंबली का किया इनेकाद। 5 अगस्त का जवाब उतना ही बड़ा होना चाहिए जितना जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ किया गया सजाद लोन। जम्मू कश्मीर असेंबली में मुसलसल अफरा तफरी के दरमियान शेख खुर्शीद मार्शल्स के जरिए आउट। खुसूसी हैसियत आर्टिकल 370 का हिस्सा है। स्पीकर अब्दुल रहीम रथर का करारा जवाब। दफा 370 को दुनिया की कोई ताकत वापस नहीं कर सकता, वजीर आजम नरेंद्र मोदी। संडे मार्केट ग्रेनेड हमले में मुलविस 3 अफराद गिरफ्तार, पुलिस का दावा। और सोपोर इनकाउंटर में 2 दहशतगर्द हलाक, पुलिस का दावा। अब खबरों की तफसील। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर असेंबली के आखिरी और 5वें रोज भी खुसूसी हैसियत की करारदाद के खिलाफ बीजेपी ने जबरदस्त एहतजाज किया। वहीं पीडीपी, पीसी और एआईपी एमएलएज के साथ बीजेपी के अराकीन के दरमियान तेज कलामी और हाथापाई भी हुई, जिससे आईवान में अफरा तफरी फैल गई। तफसीलात के मुताबिक आज सुबह आईवान के बुलाए जाने के फौरन बाद बीजेपी के अराकीन ने असेंबली के जरिए मंजूर करदा खुसूसी दर्जे की करारदाद पर हंगामा किया। ये हंगामा उस वक्त हुआ जब सजाद लोन अपनी करारदाद की कॉपी आईवान में लहराने लगे, जिसमें आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A को असल शक्ल में बहाल करने का मुतालबा किया गया था। इस पर बीजेपी मेंबरान ने अलहदगी पसंदी और अलगावाद नहीं चलेगा जैसे नारे लगाए और एहतजाज करते हुए आईवान के वेल में पहुंच गए और जबरदस्त एहतजाज करने लगे। इसी दौरान आईवान के स्पीकर अब्दुल रहीम रथर ने मार्शल्स को हुक्म दिया कि उन्हें बाहर निकाल दिया जाए। जब बीजेपी के अक्सर मेंबरान को असेंबली से बाहर निकाल दिया गया तो बाकी बीजेपी कानून साजों ने भी असेंबली से वॉकआउट किया। पेश है ये रिपोर्ट। Mr. Javed Hussain Beg, they will initiate the discussion. No, nothing at this moment. Nothing. I will not listen to you. Please take your seat. Remove these people from the house. Don't allow anybody to enter the well. Remove them. Yes, Beg Sam. माइक बंद करो। बोलिए। बड़ा साहब वही बड़ा साहब कल कह रहे थे कि ये फाइंडिंग नहीं है, जबरदस्त खतरनाक गेम खेल रहे हैं वो। उनको सियासत करनी है तो इस हाउस से बाहर करें। आपने जब एजेंडा ऑफ अलायंस बनाया, मुझे ये बताएं क्या उस एजेंडा ऑफ अलायंस पर बीजेपी ने दस्तखत किया था? क्या बीजेपी के प्रेसिडेंट ने तभी माना था कि हमने एजेंडा ऑफ अलायंस किया? आपने एजेंडा ऑफ अलायंस किया, आपकी तरफ से वो एजेंडा ऑफ अलायंस था। बीजेपी ने कभी इसको कबूल नहीं किया, तभी आपने उनके साथ हुकूमत बनाई और चलाई। हमने कभी सवाल ये नहीं उठाया कि एजेंडा ऑफ अलायंस की इखलाकी और सियासी हैसियत क्या है, जबकि वो साइन ही नहीं हुआ था। हम यहाँ जब आप खड़ा हुए हैं तो हम ये कहते हैं कि इस असेंबली ने जो कल रेजोल्यूशन पास किया है उसकी एक कानूनी, एक सियासी और एक इखलाकी हैसियत है। मरकजी हुकूमत उसको रिजेक्ट करने से पहले उसको ये समझना होगा कि ये इब्तिदाई है, अभी इंतहा उन्होंने देखती है। हमने फैसला किया है नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोगों कि जो करारदाद पास की है यह तो अभी पहला कदम है। जो आवाज जम्मू कश्मीर के लोगों ने यहाँ से भेजनी है, क्या वो आवाज हम जम्मू कश्मीर के इस आवाज से उस आवाज तक पहुंचा सकेंगे कि नहीं पहुंचा सकेंगे? लेकिन जब इस तरह का हो कोई आवाज आगे पहुंचाता है तो उसका एक आईनी तरीका भी है, उसका एक इखलाकी। Our concern to the National Conference leadership is कि हमें लगा it's a historic session
اور کسی بھی طریقے میں کل جب کشمیر کے لوگ اس ڈاکیومنٹ کو اس ریزولوشن کو پڑھیں گے جس کو ہم سب نے منہ پھوڑ کیا ان کو یہ نہ لگے کہ سیشن میں خدا نہ خاصا کتھ تان کمپرومائز گومت یا بٹریل گومت یا کم پہم لیوکمت کہ زیادہ ہی اصل سجیشن مے بی ایسا کو غلط مے بی مگر غرض اس ہوتی کہ یہ ہسٹورک ڈاکیومنٹ ہے اس میں نیشنل کانفرنس شوڈ ناٹ کمپرومائز بٹ دا پوائنٹ از اگر ہم اتنا بھی نہیں بولیں گے اور پھر ہم بڑی بڑی باتیں کریں گے. دوسرا سر عمر صاحب باہر نکلے 2 لیڈر نے یہاں پہ بات کی. ایک نے جماعت اسلامیہ کو غدار بولا, اتنی تنقید 1 لاکھ لوگ مرے جماعت اسلامیہ کے. اس کے بعد ہم نے وہاں کہا کہ اس فلور میں سینٹیٹی آف فلور میں بھی ڈیسائڈ بائی دا میجورٹی بائی دا رولنگ کلاس. اور دوسرے لیڈر نے مفتی صاحب کے خلاف سر بہت بدتمیزی کی. مفتی صاحب اگر غداری کی بات ہے, غداری کی شروعات پھر شیخ صاحب سے ہوگی جنہوں نے سب سے زیادہ کمپرومائز کیے. ہم شیخ صاحب کو عزت کرتے ہیں, اگر غدار ہے جماعت اسلامیہ نہیں پیچھے. وہی بی جے پی کے ایم ایل ایز نے واک آؤٹ اور اسمبلی سے باہر نکالنے کے بعد جموں کشمیر اسمبلی ہال کے باہر الگ اسمبلی کا انعقاد کیا, جس میں پارٹی کے لیڈر شام لال شرما نے اسپیکر کا ڈرامہ کیا, جبکہ دیگر بی جے پی ایم ایل ایز ایک ایک کر کے ایسے بول رہے تھے جیسے احاطے میں اسمبلی کا حقیقی اجلاس ہو رہا ہو. اس دوران شام لال شرما نے کہا, یہ اصل اسمبلی ہے, وہ نہیں جو اندر ہے وہ نقلی ہے. ادھر سجاد لو نے کہا کہ 5 اگست 2019 کا جواب اتنا ہی بڑا ہونا چاہیے جتنا جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کیا گیا ہے. ایل جی کے خطاب پر شکریہ کی تحریر کے دوران خطاب کرتے ہوئے لو نے کہا کہ 5 اگست 2019 کا رد عمل اتنا بڑا ہونا چاہیے جتنا اس دن کشمیریوں کے ساتھ کیا گیا تھا. یہ سب سے زیادہ بے اختیار اسمبلی ہے, لیکن یہ ایوان 5 اگست کے بعد پہلی اسمبلی ہے. اسی دوران جموں کشمیر اسمبلی میں جب اپوزیشن کے ایم ایل اے شیخ خورشید, سجاد لون, فیاض احمد میر اور وحید الرحمان پارا نے نعرے لگائے اور مطالبہ کیا کہ دفعہ 370 اور 35A کی بحالی کے لیے قرارداد پیش کی جائے, جس پر ایوان میں بی جے پی اور لنگیٹ کے ایم ایل اے خورشید شیخ کے درمیان شدید لفظی جنگ ہوئی اور جس پر خورشید کو ایوان سے باہر نکال دیا گیا, جبکہ نیشنل کانفرنس کے رہنما تنویر صادق اور سجاد لون کے درمیان قرارداد پر تنقید پر ایک گرم بحث ہوئی. ادھر قانون ساز کونسل کے اسپیکر عبدالرحیم رتھر نے اجلاس کے آخری روز کہا کہ ایوان آج خوش اسلوبی سے چلا ہے, تاہم کچھ ممبران نے خلل ڈالنے کی کوشش کی, لیکن میں نے قانون کے اندر رہتے ہوئے کام کیا. انہوں نے کہا کہ خصوصی حیثیت آرٹیکل 370 کا حصہ ہے, چاہے آپ اسے خصوصی درجہ کہیں یا 370, یہ ایک ہی ہے. اس طرح سے چلا. کچھ لوگوں نے پہلے کوشش کی تھی قانون کو ہاتھ میں لینے کے لیے. ہم نے رولز کے تحت کارروائی کی اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ آنریبل ممبران نے اپنے خیالات کا ٹھیک طریقے سے اظہار کیا. یہاں پہ کوئی غلطی نہیں ہے, اسپیشل سٹیٹس 370 میں ہی موجود ہے. آپ 370 کہیں, آپ اسپیشل سٹیٹس کہیں, بات ایک ہی ہے. وزیر اعظم نریندر مودی نے جمعہ کو کانگریس این سی اتحاد پر جموں کشمیر اسمبلی میں جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کو بحال کرنے والی قرارداد منظور کرنے پر تنقید کی. پی ایم مودی نے اس کارروائی کو کشمیر کے خلاف سازش قرار دیا. مودی نے مہاراشٹر کے دھولے میں ایک عوامی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دنیا کی کوئی طاقت دفعہ 370 کو واپس نہیں لا سکتا, کیونکہ میں نے اس کو قبر میں دفنا دیا ہے. پولیس نے ٹی آر سی گرینیڈ حملے میں ملوث 3 افراد کو گرفتار کیا ہے, جن کے بارے میں پولیس نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ سری نگر میں اتوار کے روز سنڈے مارکیٹ میں ہوئے گرینیڈ حملے کیس میں ملوث ہے, جس میں 12 افراد زخمی ہو گئے تھے. پولیس نے بتایا کہ تفتیش کے بعد حملے میں ملوث 3 افراد کی شناخت 28 سالہ اسامہ یاسین ولدی محمد یاسین شیخ ساکنہ اخراج پورہ سری نگر کے طور پر کی ہے. وہی دوسرے شخص کی شناخت 25 سالہ عمر فیاض شیخ ولدی فیاض احمد شیخ ساکنہ اخراج پورہ سری نگر, جبکہ تیسرے شخص کی شناخت 27 سالہ افنان منظور نائک ولدی منظور احمد نائک ساکنہ وٹو کے طور پر کی ہے. بیان میں بتایا گیا ہے کہ یہ تینوں ملزمان پولیس کی حراست میں ہیں.
बारामूला जिला के सुगीपोरा इलाके में कल रात से शुरू हुए एक इनकाउंटर में आज सुबह फौज को उस वक्त एक बड़ी कामयाबी मिली जब नरगे में फंसे 2 जंगजू मारे गए। कल शाम से जारी जेके पुलिस और फौज के 22 आरआर के एक मुश्तरका ऑपरेशन में आज सुबह जंगजू और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान गोलाबारी में 2 जंगजू मारे गए। नाज़रीन, इसी के साथ आज का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी अगर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दीजिए अपनी मेजबान महविश मकीन को इजाजत। खुदा हाफिज।